अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम इंशाल्लाह देखेंगे इस्तिग़फ़ार के फ़ायदे, इस्तिग़फ़ार हम कैसे कर सकते हैं, दिन में कितनी दफ़ा करना चाहिए और इसके हज़ारों लाखों फ़ायदे हैं। आप यकीन नहीं करेंगे कि इस्तिग़फ़ार से लोगों की ज़िंदगियाँ कैसे बदली हैं। इंशाल्लाह आज हम ये देखेंगे। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि कोई भी दुआ होती है ना, दुआ हमने अल्लाह ताला से इस्तिग़फ़ार में दुआ ही करनी है ना कि अल्लाह आप हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दें। तो इस्तिग़फ़ार जो है ना, एक दुआ है। तो दुआ उस लिहाज से ज़्यादा कबूल होती है जब हम दुआ के रेलिवेंट अल्लाह ताला का नाम पुकार कर दुआ मांगे। तो अल्लाह ताला के नाम पुकार कर जो दुआ मांगी जाए वो दुआ ज़रूर कबूल हो जाती है, जो डिफरेंट नामों को पुकार कर अल्लाह ताला से दुआ मांगी जाए। लेकिन अल्लाह ताला का कौन सा नाम कब पुकारना है, किस सिचुएशन में पुकारना है, ये बातें भी डिपेंड करती है। और अगर हम इन चीज़ों का ख्याल रखें तो हमारी दुआ ज़्यादा जल्दी कबूल होती है। तो देखते हैं इंशाल्लाह। अल्लाह ताला के 3 नाम हैं जिन्हें हम तौबा के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। अत-तव्वाब, बहुत ज़्यादा तौबा कबूल करने वाला। अल-गफ़ूर, बार बार कसरत से मुआफ़ करने वाला, बख्शने वाला। अल-अफ़ुव, दरगुजर करने वाला, मुआफ़ करने वाला। इसका मतलब भी पिछले नाम की तरह ही है, लेकिन दोनों डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स में यूज़ होते हैं। तो सबसे पहले ये देख लेते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिन में कितनी दफ़ा इस्तिग़फ़ार करते थे और वो क्यों इस्तिग़फ़ार करते थे। उनके तो अगले पिछले सारे गुनाह मुआफ़ है और वो तो गुनाहों से पाक थे, तो उन्होंने क्यों तौबा करनी है। सही मुस्लिम की हदीस है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे दिल पर पर्दा सा आ जाता है और मैं दिन में 100 मरतबा अल्लाह ताला से बख्शिश मांगता हूँ। ईमान का लेवल भी कमज़ोर हो रहा हो ना, या दिल में गुबार सा हो रहा हो, थोड़ी बेचैनी सी हो रही हो, तो हम इस्तिग़फ़ार हमें पढ़ना चाहिए। उसके अलावा गुनाह हो या ना हो, कभी कभी इंसान 5 वक्त की नमाज़ें पढ़ने लग जाए, रोज़े रखने लग जाए, तो हमें लगता है कि भाई हम तो बड़े नमाज़ी परहेज़ी हैं, हमसे तो हमने तो गुनाह किए नहीं, तो तौबा कैसी, तो तौबा नहीं करते। तौबा ये समझ लें कि गुनाहों के लिए नहीं है, हर वक्त तौबा गुनाहों के लिए नहीं है। तौबा अल्लाह ताला की इनामात समेटने के लिए भी है, तौबा अल्लाह ताला का ज़िक्र बुलंद करने के लिए भी है। तौबा के और भी बहुत सारे फ़ायदे हैं। वैसे हम बहुत गुनहगार हैं, सबसे पहले इस बात को एडमिट किया जाए। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की कसम मैं दिन में 70 मरतबा से ज़्यादा अल्लाह ताला से बख्शिश मांगता हूँ, उसके सामने तौबा करता हूँ। ये भी हदीस है सही बुखारी की। तो एक हदीस में मिलता है कि 100 दफ़ा और एक हदीस में मिलता है कि 70 दफ़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला से तौबा करते थे। तो हमें भी चाहिए कम अज़ कम 70 मरतबा या 100 मरतबा हम एक दिन में अस्तग़फ़िरुल्लाह या अस्तग़फ़िरुल्लाह व अतूबु इलैह या इस्तिग़फ़ार के कोई भी जामे अल्फ़ाज़ जो हदीस से साबित हो वो ज़रूर पढ़ें। तो आपसे कोई भी गुनाह हो जाए, वुज़ू करें, 2 तौबा के नफ़िल पढ़ें और अल्लाह ताला से माफ़ी मांगे। अल्लाह ताला आपको ज़रूर मुआफ़ फ़रमा देंगे इंशाअल्लाह, ज़रूर। वो बहुत रहीम है, बहुत करीम है। जो अल्लाह ताला के 3 नाम मैंने आपको शुरू में बताए, उनकी थोड़ी सी बात कर लेते हैं। अत-तव्वाब, अल-गफ़ूर एंड अल-अफ़ूव। अल-अफ़ूव इसमें से मेरा फ़ेवरेट नाम है तौबा के हवाले से। अल-अफ़ूव जो हमारी रातों में से, तमाम रातों में से जो हमारी सबसे बेहतरीन रात है, सबसे ख़ूबसूरत और बहुत ज़्यादा अजर समेटने वाली रात है, वो कौन सी है? शब क़द्र की रात। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से कि जब तुम इस रात को पालो तो तुम ये दुआ मांगो, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन करीमुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी। ऐ अल्लाह तू मुआफ़ करने वाला है, मुआफ़ी को पसंद करता है, बस तू मुझे माफ़ फरमा। सुबहान अल्लाह। मुझे लगता है कि इस्तिग़फ़ार के जितने भी अल्फ़ाज़ हैं ना, उनमें से सबसे बेहतरीन ये दुआ है और उसके अलावा एक है सैयदुल इस्तिग़फ़ार। सैयदुल इस्तिग़फ़ार के बारे में भी बात करेंगे इंशाअल्लाह ताला अज़्ज़ा वजल। तो बहुत बेहतरीन दुआ है। सैयदुल इस्तिग़फ़ार के बारे में आता है कि जो शख़्स सुबह एक दफ़ा और एक दफ़ा शाम को पढ़ ले, अल्लाहुम्मा अंत रब्बी ला इलाहा इल्ला अंत ख़लक़तनी व अना अब्दुक, नेक्स्ट आप सर्च कर लीजिएगा। तो ये दुआ है। तो जो बंदा सुबह एक दफ़ा यकीन के साथ ये पढ़ ले और अगर उसी दिन फ़ौत हो जाए तो वो जन्नत में जाएगा, और अगर शाम को एक दफ़ा यकीन के साथ पढ़ ले तो उसी रात फ़ौत हो जाए तो वो जन्नत में जाएगा। तो सोच लें आप, जो सुबह और शाम के अज़कार की पाबंदी करते हैं उसके लिए कितने फ़ायदे हैं। सुबहान अल्लाह। तो अल-अफ़ुव नाम में हमें ये दुआ मिलती है, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन करीमुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी।
اس دعا سے نہ صرف ہمارے گناہ معاف ہوتے ہیں، بلکہ اگر ہم نے فار ایگزامپل گناہ کیا، فرشتوں کو معلوم ہے کہ ہم نے گناہ کیا ہوا ہے، تو اللہ تعالیٰ بعد میں مٹا بھی دے، لیکن فرشتوں کو معلوم رہتا ہے اگر ہم کسی اور چیز سے دعا کریں، کسی اور کلمے سے، کسی اور دعا سے دعا کریں تو. لیکن جب ہم اس دعا سے دعا کرتے ہیں نا، تو ہمارے گناہ مٹ جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ فرشتوں کو بھی اور جس چیز کو معلوم ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اسے بھلا دیتے ہیں کہ اس بندے نے یہ گناہ کیا تھا. سبحان اللہ، مطلب ٹوٹلی کمپلیٹ فنش وینش ہو جاتا، آپ یہ سمجھ لیں. ایک دعا ہے، قرآن کی دعا ہے، امید ہے آپ سب کو آتی ہوگی. ایسی دعا ہے جس دعا میں یہ تینوں نام آتے ہیں، التواب بھی آتا ہے، الغفور بھی آتا ہے، العفو بھی آتا ہے. ہمیں اس دعا سے بھی اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی چاہیے. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به العفو نام آ گیا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واغفر لنا، الغفور نام بھی آ گیا، وارحمنا، رحمت کا سوال جہاں پر ہم کر رہے ہیں. تو تواب نام کے بعد نا، التواب سے جب ہمیں توبہ ہماری قبول ہو جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی رحمت اتنی ہے کہ قرآن میں آتا ہے کہ اگر کوئی شخص توبہ کرے، توبہ کے بعد نیک اور اچھے اعمال کرے اور اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ آئے، تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیں گے. تو یہ اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی رحمت ہے. تو یہاں پر ورحمنا کا لفظ اس لحاظ سے استعمال ہوا ہے. تو جب بھی آپ لوگ توبہ کریں، ایک پکا اللہ تعالیٰ سے وعدہ کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم یہ گناہ کبھی بھی نہیں کریں گے، کبھی بھی نہیں کریں گے. پوری اپنی نیت رکھیں. بعد میں اللہ نہ کرے پھر وہ گناہ ہو جائے، پھر آپ توبہ کریں اور پھر اللہ تعالیٰ سے وعدہ کریں. لیکن جس لمحے آپ نے توبہ کرنی ہے اس وقت پورا ارادہ رکھنا ہے کہ اللہ میں آج کے بعد یہ گناہ دوبارہ کبھی نہیں کروں گی. آگے استغفار کے کچھ فوائد دیکھ لیتے ہیں. سورۃ النوح میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ ایمان لانے کے بعد تم اپنے گناہوں کی معافی مانگو. اگر تم معافی مانگو گے، توبہ کرو گے، تو اللہ تعالیٰ تم پر بارش برسائے گا، تمہیں مال اور اولاد اور باغات اور نہریں عطا کرے گا، اور تمہیں خوشحالی والی زندگی ملے گی. مال اور اولاد تک وہ بات تھی، اس میں باغات، نہریں تک سورۃ نوح میں. آگے ہے کہ استغفار سے ہمیں خوشحالی والی زندگی ملے گی، ہمیں طاقت و قوت ملے گی، ہمارے رزق میں برکت ہوگی. بہت فوائد ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سنن ابن ماجہ کی ایک حدیث میں فرمایا، مبارک ہو اس شخص کو جسے اپنے اعمال نامہ میں زیادہ استغفار ملا. اللہ اکبر کبیرہ. تو آپ کو بھی مبارک ہو اگر آپ روزانہ کثرت سے استغفر اللہ پڑھتی ہیں تو. استغفر اللہ واتوب الیہ، استغفار کے کوئی بھی الفاظ پڑھتی ہے تو. اور اگر آپ نہیں پڑھتی تو آج سے اپنی لسٹ میں استغفار کو ایڈ کر لیجئے. جو پابندی سے استغفار کرتا ہے نا، اللہ تعالیٰ اسے ہر غم سے نجات دے دیتے ہیں، ہر تنگی سے نکلنے کا راستہ اس کے لیے بن جاتا ہے، اور رزق جہاں سے اس نے گمان بھی نہیں کیا ہوتا وہاں سے اس کا رزق آتا ہے. ایک اور میری فیوریٹ دعا ہے اس حوالے سے. اس دعا میں ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بندے سے خوش ہوتا ہے جو بندہ یہ کہتا ہے. تو سوچیں کہ آپ کچھ ایسے کلمات کہہ رہے ہیں جس سے اللہ تعالیٰ خوش ہو رہے ہیں، اللہ تعالیٰ اسمائل کر رہے ہیں. سبحان اللہ. دعا ہے، رب اغفر لی ذنوبی انہ لا یغفر الذنوب غیرک. اے میرے رب تو مجھے معاف فرما دے، بے شک مجھے کوئی معاف نہیں فرما سکتا تیرے سوا. مطلب مجھے پتہ کہ یا رب تو نہیں مجھے معاف کرنا ہے، اور کوئی نہیں ہے جو میرے گناہ مجھ سے دور کر دے، جو مجھے معاف کر دے، مجھے پاک کر دے. یا رب تو ہی کر سکتا ہے. اس میں ہم توحید کا بھی اقرار کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کو یہ دعا بہت پسند ہے. اس دعا سے بھی اللہ تعالیٰ سے معافی مانگا کریں. یعنی کہ استغفار کی دعائیں بہت زیادہ ہیں. بس آپ نے اپنا یہ ٹارگٹ سیٹ کرنا ہے کہ میں نے روزانہ 1000 ٹائمز 10,000 ٹائمز جتنی دفعہ ہو سکا میں نے استغفار کی کثرت کرنی ہے. نفس کو پاک کرنے کا طریقہ کہ بندہ استغفار کی کثرت کرے. ایک لاسٹ حدیث بتاتی ہوں اور انشاءاللہ بات کو بائنڈ اپ کرتی ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص سوچ سمجھ کر یہ کلمات 3 دفعہ کہہ دے، وہ خواہ لڑائی سے بھاگا ہو، جنگ سے بھاگا ہوا ہو، اللہ تعالیٰ اس کے گناہ بھی معاف فرما دیں گے. جنگ سے پیٹھ پھیر کر بھاگ جانا کبیرہ گناہوں میں سے ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ اس کا یہ گناہ بھی معاف فرما دیں گے. وہ دعا ہے، استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. اے اللہ میں تجھ سے معافی مانگتی ہوں. اے اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے، تو زندہ ہے، کائنات کا نگران ہے، اور میں تیرے ہی حضور توبہ کرتی ہوں، مجھے معاف فرما دے. آمین یا رب العالمین. تو اس حدیث کو اپنے ذہن میں بٹھا لیجئے کہ مبارک ہو اس شخص کو جسے کثرت سے
اپنے اعمال نامہ میں استغفار ملا۔ الحمدللہ رب العالمین پر اختتام کرتے ہیں انشاءاللہ۔ الحمدللہ کثیر، اللہ تعالیٰ نے ہمیں توفیق دی اس نیکی کی، میں نے سکھایا اور آپ نے سیکھا، اللہ تعالیٰ آپ کو دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، ہر نیکی کے بعد یہ دعا مانگا کریں۔ بارک اللہ فی